دوستو اگر آپ نمازی بننا چاہتے ہیں، بے حیائی فحاشی کے کاموں سے برے کاموں سے بچنا چاہتے ہیں، اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کرنا چاہتے ہیں اور جنت الفردوس کے وارث بننا چاہتے ہیں تو آپ لوگ سورہ مؤمنون کی یہ ابتدائی 11 آیات کی تلاوت کرنے کا روزانہ معمول بنا لیجئے اور ان پر عمل کیجئے، انشاءاللہ یہ سب فضیلتیں آپ کو حاصل ہو جائیں گی۔ اور ایک مرتبہ مجھ سے ان 11 آیات کی تلاوت سن لیجئے تاکہ آپ لوگ میری تلاوت سن کر صحیح طور پر یہ 11 آیات پڑھنے والے بن جائیں۔ جزاک اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون والذین هم عن اللغو معرضون والذین هم للزكاة فاعلون والذین هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون صدق الله العظيم۔